अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट वकार आज एक नया एपिसोड आपकी खिदमत में हाजिर है। दाता दरबार एक ऐसी पहचान, एक ऐसा नाम, हज़रत दाता गंज बख्श शकल, जिनके दरबार पर 2 सुसाइड हमले हुए। क्या मैं और आप सोच भी सकते हैं क्या हमारी ज़िंदगियों में ये नौबत भी आनी थी? ये वो दरबार है जहाँ हर 1 मिनट में एक देग खुलती है, तबरुकात बांटी जाती है, कोई शख्स वहाँ ना भूखा सोता है। 24 घंटे उस दरबार पर कंटिन्यूसली तबरुकात, दुआएं, दुनिया से लोग जाते हैं। जब यहाँ से बरतानिया से पाकिस्तान लोग जाते हैं, हम मुसलमान जब जाते हैं और लाहौर जाएं और दाता दरबार पर हाज़िरी दिए बगैर आएँ, ये मुमकिन नहीं है। एक बहुत बड़ी हस्ती, उसके दरबार पर हमला, और क्या कहने हमारे पॉलिटिशियंस के बारे में मैं क्या कहूँ। आज इनकी जब मैं तकरीरें सुन रहा था तो यकीन करें कि मेरा दिल और दिमाग होश में नहीं था। माशाल्लाह MQM के अल्ताफ़ साहब ने तकरीर की, क्या खूबसूरत तकरीर थी। नवाज शरीफ साहब की तकरीर थी, 2 कागज़ के टुकड़े उनके हाथ में थे जहाँ से वो तकरीर पढ़ रहे थे। क्या खूबसूरत तकरीर फरमाई हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब, और उसके बाद फिर अवान साहब और पता नहीं कौन कौन से लीडर ने अपनी क्या खूबसूरत सियासत चमकाई है। और आफरीन है इस कौम पर, और आफरीन है मुझ पर और आप जैसे लोगों पर जो अब तक ये सोच रहे हैं कि ये सियासतदान हमें ज़िंदगी में कोई मकसद देंगे। इनकी ज़िंदगी में सिर्फ एक ही मकसद है, और वो मकसद है पाकिस्तान पर हुक्मरानी करना। इनकी ज़िंदगी का ये मकसद नहीं है कि पाकिस्तान को एक ऐसा खित्ता बना दिया जाए जिस पर पूरी दुनिया रश कर सके। जहां मैं और आप रह रहे हैं वहां पर लोग इस इज्जत और एहतराम से हमें देखेंगे, यार ये पाकिस्तानी है। इनका मकसद ये नहीं है। इनका मकसद सिर्फ ये है कि पाकिस्तान पर हुक्मरानी कैसी की जाए। जाली डिग्रियां एक फैशन है, हमें भी पता है, मुझे भी पता है, आपको भी पता है, सबको पता है कि पाकिस्तान में जाली डिग्रियों का क्या मेयार है और वहाँ पे डिग्रियां मिलती हैं। तो ये कोई बड़ी बात नहीं कि हमारे सियासतदानों ने झूठ बोलकर उस अदारे में अपने आप को दाखिल किया और वहाँ जाकर बैठकर हम हमारी सोचों के साथ, हमारी ख्वाहिशात के साथ मजाक किया। इन लोगों के पास इतनी अखलाकी जुर्रत नहीं है कि ये कह सकें कि हमसे ये गलती हुई, हम यहाँ से रिज़ाइन करते हैं, हम इस काबिल नहीं हैं, क्योंकि पहली सीढ़ी ही उसकी बुनियादी झूठ है। और हमारे जितने सीनियर लीडर्स हैं और ये जितने भी जाली डिग्री होल्डर्स हैं, इनका ताल्लुक इन सीनियर पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज और मुस्लिम लीग काफ से है। कितने शर्म की बात है कि मेरे मुल्क में जो हुक्मरानी करने वाले लोग हैं, उनके जो पीछे चलने वाले लोग और MNAs और MPAs और जो पार्लियामेंट में और सेनेटर्स में जो लोग बैठे हैं, उनमें से अक्सरियत जाली डिग्रियों पे। क्या ये बात मैं और आप सोच सकते हैं? क्या हम ऐसे मुल्क से हमारा ताल्लुक है? ऐसा मुमकिन नहीं है और ऐसा हम होने नहीं देंगे। इस मुल्क को पाक करना इस किस्म के झूठ से, ये मेरे और आप पर एक बहुत बड़ा फर्ज है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। और इस जिम्मेदारी से ना आप पीछे हटेंगे ना मैं पीछे हट सकता हूँ। वीनस के प्लेटफॉर्म पे इस प्रोग्राम का मकसद ही यही है कि हम वो टॉपिक्स, उन टॉपिक्स को टच करें जो हमें सही रास्ता दिखाने में मदद दें। आज दाता दरबार पर हमला, इसका मकसद क्या था? इसका मकसद यही था कि मुसलमानों की बुनियादों को हिलाओ, इस पाकिस्तान को खोखला करो। और ये मेरा पॉलिटिकल सिस्टम आज पॉइंट स्कोरिंग कर रहा है सिर्फ खूबसूरत तकारीर की मदद से। एक तकरीर यहाँ लंदन से सैटेलाइट के थ्रू जाती है, टेलीफोन पर जाकर वहां पर सुनी जाती है। एक तकरीर मियाँ नवाज शरीफ साहब कर रहे हैं, एक तकरीर प्राइम मिनिस्टर साहब कर रहे हैं, एक तकरीर मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के हमारे मिनिस्टर कर रहे हैं, एक हमारा मिनिस्टर ऑफ लॉ कर रहा है, एक मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन। और जुल्म इंतहा की कि हमारे प्राइम मिनिस्टर का जो मीडिया कोऑर्डिनेटर है, उस शख्स का तारुफ ये है कि वो मैट्रिक पास फेल, जो कि नाजिम के इलेक्शन लड़ने के लिए मैट्रिक पास उसने डिग्री सबमिट की थी, जो कि पकड़ी गई और वो नाजिम के इलेक्शन नहीं लड़ सका। वो हमारे प्राइम मिनिस्टर का मीडिया कोऑर्डिनेटर कल गुजरे हुए दिन में इलेक्ट हुआ। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि हम लोगों का मकसद क्या है, हमारी जिंदगी का मकसद क्या है, हमारी पहचान का मकसद क्या है। सिर्फ चंद पैसे कमाना,
صرف نوٹ کمانا، اچھی روٹی کھانا، اچھا اڑونا، اچھا بچھونا، اچھی گاڑیوں میں سفر کرنا، کیا یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے؟ کیا ہم لوگ انسان نہیں ہیں؟ کیا ہم مسلمان نہیں ہیں؟ کیا ایک مسلمان پر ایسی کوئی شک لاگو نہیں ہوتی بینگ اے مسلم اگر میں اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے والا ایک مسلمان ہوں، اگر میں ان کا امتی ہوں، تو کیا ایسی چیزیں جن کو چھوڑ کر میں آج اتنا بے حس ہوں اور اتنا بے حس ہوں کہ آج پاکستان پر ہر روز ایک نئی ضرب لگائی جاتی ہے، اور یہ سیاست دان، یہ پولیٹیکل سسٹم اس ضرب کے اندر برابر کا حصے دار ہے۔ پرائم منسٹر کو داتا دربار آنے کے لیے جو سیکیورٹی پرووائڈ کی گئی وہ ایک عام انسان کے پاس کیوں نہیں؟ ایک پرائم منسٹر، ایک پریزیڈنٹ، ایک ایم این اے، ایک ایم پی، یہ کیسے سوچ سکتا ہے کہ جس ملک اور قوم کا میں ایم این اے ہوں، میں جو نمائندہ ہوں، وہ کیسے یہ سوچ سکتا ہے کہ میں اپنی سیکیورٹی کے اوپر فل فلیج سیکیورٹی پروف ارینجمنٹس کرواؤں، اور میرا ایک عام انسان، ایک غریب، ایک عام انسان، ایک شخص پوٹلی لے کر پورا لاہور گھوم گیا اور وہ داتا دربار میں گھس گیا اور اس نے جا کے وہاں پہ بلاسٹ کر دیا، اور کن لوگوں کو مارا؟ ارے اللہ کے بندو، ان لوگوں کو مارا جو وہاں پہ رات کو کھانا کھانے آتے تھے، جو اپنی بھوک مٹانے آتے تھے۔ میں بھی پیٹ بھر کے کھانا کھاتا ہوں، آپ بھی پیٹ بھر کے کھانا کھاتے ہیں، لیکن داتا دربار میں جن لوگوں کو مارا گیا وہ لوگ تھے جو پیٹ بھر کے، جن کو پورے دن میں کھانا نہیں ملتا، وہ اس دربار میں آتے ہیں، اس دربار میں جہاں ہر ایک منٹ میں ایک نہیں تو 2 دیگیں چاولوں کی کھلتی ہیں، رزق بانٹا جا رہا ہوتا ہے۔ ہم جیسے بڑے بڑے یا مڈل کلاس یا لوور کلاس طبقے کی تو اتنی ضرورت ہی نہیں ہے کہ وہاں جا کے 700-800 روپے کی دیگ دے سکے۔ ہم جیسے برطانیہ سے جانے والے لوگ جو یہاں کے مڈل کلاس اور لوور کلاس کیپیسٹی میں آتے ہیں، جو کیبنگز کرتے ہیں، جو مزدوریاں کرتے ہیں، جو ٹیک اویز پہ جابز کرتے ہیں، جو اس قسم کی جابز کرتے ہیں جو پاکستان میں کرنا ہمارے لیے ناقابل قبول ہے، شرمندگی ہے میرے لیے۔ میں یہاں پر ٹیک اویز کے اوپر لوگوں کو برگر سرو کر سکتا ہوں، میں حلال اور حرام کے درمیان کوئی فرق کیے بغیر میں ایسی جگہوں پہ نوکری کر سکتا ہوں جس سے میں اپنے اور اپنے بچوں کا پیٹ پال سکوں، لیکن یہ وہ کام ہے جس کو پاکستان میں کرنے سے مجھے شرم آتی ہے۔ یہاں میں ٹیکسی ڈرائیور، ایک ماڈرن کیبیا بن کر پیسے کما سکتا ہوں، پاکستان میں بڑے بڑے گھر ڈیفینس میں اور کلفٹن میں بنگلے بنا سکتا ہوں، لیکن پاکستان میں ٹیکسی نہیں چلا سکتا۔ یہ ہے وہ منافقانہ سوچ اور وہ منافقانہ چیزیں جو ہمیں پاکستان کو صحیح ڈائریکشن میں لے جانے کے لیے مدد ہی نہیں کر رہی۔ کوئی ایسا نظام آ ہی نہیں رہا ہمارے دل اور دماغ میں، ایسی کوئی سوچ آ ہی نہیں رہی کہ ہم اپنے پاکستان، اپنی آئیڈینٹی کو، ہم سمجھتے ہی نہیں کہ ہماری کوئی آئیڈینٹی ہے۔ اگر آج پاکستان کی کوئی آئیڈینٹی ہوتی تو اتنے پروگرام میرا پاکستان کے پلیٹ فارم، وینس کے پلیٹ فارم پہ اتنے پروگرام ہم نے کیے ہیں، اور بار بار میں نے ان پروگرامز میں کہا ہے کہ آپ کا پہلا سٹیپ یہ ہونا چاہیے کہ آپ ان جیسے پولیٹیشین اور ان پولیٹیکل سسٹمز کے کو بیک اپ نہ دے، ان کو اٹھا کے بیک فٹ پہ لے کے جائیں، ان کے یہاں پر جو دفاتر ہیں ان کو بند کروائیں۔ یہ آپ کی سب سے بڑی کامیابی ہے، یہ سب سے بڑا رول ہے جو آپ نے ادا کرنا ہے، تب جا کر آپ انسانیت کی خدمت کے لیے ایک پہلا قدم اٹھائیں گے۔ آپ اپنی پاکستانی قوم کی مدد کے لیے ایک بڑا چھوٹا سا کام ہے، ایک بڑا چھوٹا سا عمل ہے، صرف اس عمل کے لیے آپ کے پاس وہ دل ہونا چاہیے، آپ کے پاس وہ تعلیم ہونی چاہیے، آپ کے پاس وہ خواہش ہونی چاہیے، اور اس خواہش پر چل کر جب آپ اپنے ملک کی خدمت کریں تو اس میں چھوٹا سا کنٹریبیوشن کریں، اور وہ کنٹریبیوشن آپ کو یہاں پر آپ لوگ دے سکتے ہیں، لیکن ہم دے نہیں پا رہے ہیں، ہم ڈر رہے ہیں۔ کس چیز سے ڈر رہے ہیں؟ صرف ایک چیز، وہ ہماری موت ہے۔ یہ کون سا ایسی ڈگری ہے جو کہ ہمارے پاس، جو ہمیں نہیں ملنی؟ یہ موت کیا چیز ہے جو مجھے نہیں آنی، جو آپ کو نہیں آنی؟ ہم کس چیز سے ڈر رہے ہیں؟ یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں خوفزدہ کیا ہوا ہے؟ بہرحال میں کوئی ایسا آپ سے سوال کر نہیں سکتا، میں آج خود لاجواب ہوں۔ اتنے پروگرامز ہونے کے بعد اور جو حالات ہمارے ملک میں چل رہے ہیں اور جس طریقے سے یہ ہمارے سیاستدان پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں اور جس قسم کی یہ سیاست کر رہے ہیں، یقین کریں میں خود لاجواب ہو گیا ہوں آج، کہ اللہ رب العزت مجھے وہ طاقت اور وہ ہمت دے کہ آپ جیسوں میں قائد اعظم کے ساتھ کمپیریزن یہ لوگ اپنا کرتے ہیں۔ یار قائد اعظم محمد علی جناح کی میں تھوڑی دیر کے لیے سوچیں جی انہوں نے BA کی ڈگری نہیں کی، یار اس شخص کے پاس جو جذبہ تھا، اس شخص کے پاس جو سوچ تھی، اس کی ایک سوچ اور ایک آواز پر ہزاروں لاکھوں لوگوں کی گردنیں کٹی ہیں، بہو بیٹیوں کے سر سے دوپٹے اترے ہیں۔ اپنے ماضی کی طرف دیکھیں، 14 اگست 1947 کو کیا ہوا، آپ اس قائد اعظم کے ساتھ کمپیریزن کر رہے ہیں۔